اگر غم نہیں ہوتا میری زندگی کے اندر تو مجھے جنت کی طلب کیوں ہوتی؟ النفس فی الاشیاء یطلب الکمال، کہ اگر کسی چیز کے اندر نقص ہوتا ہے، پیور نہیں ہوتی یا ڈیفیشنسیز ہوتی ہیں، ڈیفیکٹس ہوتے ہیں، وہ ایک کمال کی تلاش میں ہوتی ہے. مومن وہ ہے جو کہ سب کچھ، سب نقائص کو اس دنیا کے اندر اپنی زندگی کے اندر دیکھتے ہوئے، ایکنالج کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی حمد کرتا ہے. فہم جو ہوتا ہے وہ سرفیس لیول انفارمیشن ہوتی ہے، اور فقہ ان ڈیپتھ ہوتا ہے، کسی چیز کے پیچھے کیا ہے. العلم قبل القول والعمل، امام بخاری نے بھی بخاری کے اندر، صحیح بخاری کے اندر جو چیپٹر باندھا ہے اس کا ٹائٹل یہ ہے کہ العلم قبل القول والعمل، نالج از بیفور دا ایکشن اینڈ سپیچ. کہ جس کا ہم نے سینہ کھول دیا، شرح صدر کر دیا ہم نے اسلام کے لیے، مطلب کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے اب اسلام کے بارے میں، اب اسلام کی ٹیچنگز کے بارے میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، ابھی کسی مسئلے کے بارے میں ڈاؤٹ نہیں ہے. فہو علی نور من ربی، اگر قوت علم اسٹرانگ ہے، اگر ڈاؤٹس نہیں ہے، کلیئرٹی ہے ویژن کے اندر، اور پھر ایکشن نہیں ہو پا رہا، تو سر ارادے کے اندر مسئلہ ہے. کہ فزیکل اپیرنسز، فزیکالٹی، ظاہریت، اللہ تعالیٰ کہتا ہے لا ینظر الی صورکم، اور تمہاری شکلوں کو نہیں دیکھتا، تمہارے یہ نہیں دیکھتا تم کون سے سوٹ پہنے ہو آج، تم کیا پہنے ہو آج، تم کون سی ذات برادری کے ہو. ینظر الی قلوبکم واعمالکم، اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے جو اس کے لیے تم نے کیے.